बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं फारूक जौहरी और आप देख रहे हैं दी स्टोरी विद राना अजीम। आलमी सतह पर क्या हो रहा है, दुनिया में क्या अहम तरीन डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इस हवाले से आज के व्लॉग में हम आपको बहुत अहम तरीन खबरें देने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से। उन्होंने इंडिया पर 50% टैरिफ आयद करने और इजाफी पाबंदियों के हवाले से नया ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। इसके जवाब में मोदी सरकार क्या करने जा रही है, मोदी सरकार क्या इस तमाम मामले में अमेरिका के खिलाफ खड़ी होगी या फिर अपने माजी की तरह घुटने टेक देगी, आज के व्लॉग में सबसे पहले हम इस स्टोरी को डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि जुलानी ने अब्राहम अकॉर्ड्स में शामिल होने से इनकार कर दिया है। जुलानी जो कि शाम में इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं, उन्होंने अब्राहम अकॉर्ड में शामिल होने से क्यों इनकार किया है कि और क्या आने वाले दिनों में ये इनकार बड़े तनाज़े की वजह बनेगी, इस हवाले से भी आज के व्लॉग में हम आपको बहुत अहम तरीन खबर देंगे। और चीनी वजीर हारजा ने भी एक बड़ा ऐलान किया है। गजा के हवाले से चीनी वजारत खारजा ने बयान जारी किया है कि इसराइल को गजा के अंदर मिलिट्री ऑपरेशन को रोकना होगा। ये भी बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है। कुछ इस डेवलपमेंट के हवाले से भी बात हम करेंगे। और इसराइल ने जो ग्रेटर इसराइल मंसूबे के हवाले से कहा था नेतन्याहू ने, उसको अब सऊदी अरब ने भी यकसर मुस्तरद कर दिया है। आज का व्लॉग बहुत अहमियत का हामिल है। तमाम व्लॉग को, पूरे व्लॉग को बहुत गौर से सुनिएगा और आखिर तक इस व्लॉग को जरूर सुनिएगा। और अब कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से हमें जरूर आगाह कीजिएगा कि आपने हमारे व्लॉग को कैसा पाया है। बढ़ते हैं स्टोरीज की जानिब। पहली आम तरीन स्टोरी है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने भारत के ऊपर 50% टैरिफ आयद करने के हवाले से और इजाफी पाबंदियों के हवाले से ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। बहुत अहम तरीन जरा इस बात का दावा कर रहे हैं कि इस ड्राफ्ट को तैयार कर लिया गया है और आने वाले चंद दिनों में इस ड्राफ्ट के ऊपर इंप्लीमेंट शुरू हो जाएगा। अमेरिका की जानिब से जो 50% टैरिफ का ऐलान किया गया था, वो टैरिफ अब भारत के ऊपर आयद कर दिया जाएगा और इजाफी पाबंदियां भी भारत के ऊपर लगाई जाएंगी। ट्रंप इस हवाले से किसी तौर पर भी भारत को स्पेयर करने के लिए तैयार नहीं है, भारत को किसी तौर पर भी स्पेस देने के लिए तैयार नहीं है। जो रशिया के साथ भारतीय ताल्लुकात है, उस हवाले से भी ट्रंप भारत को किसी सूरत में भी स्पेयर करने के लिए तैयार नहीं है। अब मोदी सरकार जो कि माजी में पहल तो जारहाना हिकमत अमली अपनाती है, लेकिन जब आगे से बाउंस बैक होता है तो फिर घुटने टेक देती है। अब हमारे जरा इस बात की तस्दीक कर रहे हैं, अब बहुत अहम तरीन आलमी जराए हैं जिन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि इंडियन हुकाम ने फैसला कर लिया है कि रशियन ऑयल की दरामद में बतदरीज कमी लाई जाएगी। और इसलिए ये कमी इसलिए लाई जाएगी कि ट्रंप इंतजामिया को कंसेशन दिया जाए और हो सकता है कि इस कंसेशन के जवाब में अमेरिका डील की तरफ मुतवज्जो हो जाए और डील की तरफ जो है वो रजामंद हो जाए और भारत के ऊपर जो इजाफी टैरिफ आयद किया जा रहा है उससे अमेरिका बाज आ जाए और जो इजाफी पाबंदियां भी लगाई जा रही हैं उससे भी अमेरिका बाज आ जाए। यानी कि भारत अब रशिया से जो ऑयल खरीद रहा था, मरहलावार उस ऑयल की खरीदारी में कमी लाई जाएगी, बतदरीज कमी लाई जाएगी और ट्रंप इंतजामिया को यह बावर कराने की कोशिश की जाएगी कि उन्होंने अमेरिका की और ट्रंप इंतजामिया की बात मान ली है और रशियन ऑयल की खरीदारी में कमी लाए हैं और रशिया के साथ ताल्लुकात को भी महदूद किया जा रहा है ताकि ट्रंप के साथ डील कर ली जाए, ट्रंप के साथ तमाम मामलात को तय कर लिया जाए। इस हवाले से अब इंडियन हुकाम ने फैसला कर लिया है। दूसरी अहम तरीन स्टोरी है, बहुत ये अहम तरीन डेवलपमेंट है, अभी जो रिसेंटली कुछ घंटे पहले ये डेवलपमेंट जो है वो मेरी नज़र से गुजरी है और मंजर आम पर आई है। वो ये है कि जो शामी हुक्मरान है जुलानी, उन्होंने ऐलान किया है कि अब्राहम अकॉर्ड्स में हम शामिल नहीं होंगे। उन्होंने कहा है कि
ابراہم اکارز جن ممالک کے ساتھ کیے گئے ہیں ان کا اسرائیل کے ساتھ نہ کوئی ڈائریکٹ مسئلہ ہے نہ ہی ان کے بارڈرز جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ منسلک ہیں یا اسرائیل کے ساتھ ان کے بارڈرز لگتے ہیں، جبکہ شام کا جو معاملہ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ شام کا معاملہ ان ممالک سے یکسر مختلف ہے، کیونکہ جولانی نے کہا ہے کہ شام کا معاملہ یکسر جو ہے وہ مختلف ہے، اور جولانی نے واضح طور پر کہا ہے کہ جو گولان ہائٹس ہیں وہاں پر اسرائیل کی موجودگی جو ہے وہ ہمارے لیے پریشان کن ہے۔ گولان ہائٹس جو ہیں وہ شام کا حصہ ہے، شام اس کے اوپر جو ہے وہ اپنا حق جتا رہا ہے، جبکہ اسرائیل نے ان گولان ہائٹس کے اوپر قبضہ کر رکھا ہے۔ اب جولانی نے واضح طور پر اس بات کا اعلان کیا ہے کہ ابراہم اکارز کے اندر شام شامل نہیں ہوگا، کیونکہ اسرائیل کے ساتھ ان کا ڈائریکٹلی جو ہے وہ تنازع چل رہا ہے، ڈائریکٹ اسرائیل کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ خراب ہیں۔ گولان ہائٹس کا معاملہ ہو یا دروز کمیونٹی کا معاملہ ہو، ڈائریکٹ تمام معاملات اور تمام محاذرائی جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ چل رہی ہے۔ کچھ عرصہ قبل، کچھ روز قبل ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسرائیل نے شام کے اوپر سٹرائکس بھی کی، دروز کمیونٹی کے حوالے سے اسرائیل کا موقف بھی سب کے سامنے ہے، اور جولانی بھی دروز کمیونٹی کے حوالے سے کسی قسم کی سپیس دینے کو تیار نظر نہیں آ رہا۔ اب یہ ابراہم اکارز ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تناؤ آنے والے وقت میں تناؤ بڑھائے گا، کشیدگی بڑھائے گا، اور یہ کشیدگی اور تناؤ کس رخ جائے گی یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن اسرائیل کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، اسرائیل کا جو ماضی ہے، اسرائیل ایک نئی جنگ کی طرف اس تمام معاملے کو لے کر جاتا ہوا ہمیں نظر آئے گا، اور شام کے ساتھ بھی یہ تمام معاملات جو ہیں اب اسرائیل کے کشیدگی کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ جولانی کے حوالے سے بہت سے لوگوں کو تحفظات تھے کہ جولانی حکومت جو ہے وہ اسرائیل کے سامنے لیٹ گئی ہے یا پھر اسرائیل کے ساتھ کمپرومائزڈ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لیکن اس سے قبل میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ جولانی میدانوں سے آیا ہے، اس کی ساری زندگی جو ہے وہ جنگ و جدل میں گزری ہے۔ جلد یا بعدیر ایک مرتبہ پھر جولانی اسرائیل کے خلاف بھی کھڑا ہوتا ہوا نظر آئے گا، شاید وقتی طور پر یہ کمپرومائز کر لے، لیکن ان لانگ ٹرم اگر جولانی رہ گیا تو پھر اسرائیل کے ساتھ تمام معاملات جو ہیں وہ شام کے بھی خراب ہو سکتے ہیں۔ اب آخر میں بہت اہم ترین خبر، دو خبریں ہیں جو کوئکلی میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا ٹائم کی شارٹیج کی وجہ سے، کہ چائنیز وزیر خارجہ کا بڑا بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کو غزہ کے اندر ملٹری آپریشن کو روکنا ہوگا۔ چین کی جانب سے یہ پہلی مرتبہ ایک کھل کر سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے اسرائیل کے حوالے سے۔ پہلے ماضی میں ہم نے دیگر ممالک کے حوالے سے دیکھا، آئرلینڈ ہو، پولینڈ ہو، آسٹریلیا ہو، فرانس ہو یا پھر دوسرے ممالک ہو، انہوں نے اسرائیل کے غزہ کے اوپر جارحیت کو یکسر جو ہے وہ مسترد کر دیا تھا، اور اسرائیل کے حوالے سے کہا تھا کہ اسرائیل کو غزہ کے اندر فوری طور پر تمام معاملات کو روکنا ہوگا، تمام سٹرائکس کو روکنا ہوگا۔ اب چینی وزیر خارجہ نے بھی اس کا اظہار کر دیا ہے۔ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اس کا مطلب ہے چائنیز حکومت کا پالیسی بیان غزہ کے حوالے سے سامنے آ گیا ہے۔ اور آخر میں نیتن یاہو نے گریٹر اسرائیل کے حوالے سے اعلان کیا تھا، اب سعودی عرب نے بھی گریٹر اسرائیلی فارمولے کو یکسر مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ گریٹر اسرائیل منصوبہ کسی طور پر بھی ہمیں منظور نہیں ہے، نہ ہی قابل قبول ہے، اس لیے اسرائیل کے اس گریٹر اسرائیل منصوبے کو ہم یکسر مسترد کرتے ہیں۔ یہ سٹیٹمنٹ جو ہے سعودی اتھارٹیز کی جانب سے سامنے آئی ہے، کیونکہ گریٹر اسرائیل منصوبے میں سعودی عرب کا بھی ایک بڑا علاقہ جو ہے وہ شامل ہوگا اگر گریٹر اسرائیل منصوبے کے اوپر امپلیمنٹ ہوتا ہے۔ تو اسرائیلی عزائم جو ہے اس خطے میں واضح ہیں، اس خطے میں اسرائیلی عزائم واضح طور پر نظر آ رہے ہیں کہ اسرائیل کس طرح سے مسلمانوں کی نسل کشی کر کے اپنے مذموم جو ارادے ہیں ان کو پایا تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ویورز آج تک کے لیے اتنا ہی، کل تک کے لیے اپنے میزبان اپنے بھائی فاروق جوہری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔